3 बड़े आज़मों में चंद घंटे के दौरान 4 ज़लज़ले। वेनेज़ुएला में बड़े पैमाने पर तबाही, 32 अफराद हलाक, 700 जख्मी, दर्जनों इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। 10,000 से जायद हलाकतों का खदशा, सुनामी की वार्निंग। सदर डेल्सी रोड्रिग्स ने मुल्क में हंगामी हालत का नफाज कर दिया। दारुल हुकूमत क्रॉक्स का मरकजी एयरपोर्ट बंद। मुतासिरा इलाकों में रेस्क्यू टीमें इमदादी कामों में मसरूफ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वेनेज़ुएला की मदद का ऐलान। कहा, अमरीका दुख की घड़ी में वेनेज़ुएला के अवाम के साथ खड़ा है। चीन, फ्रांस और लातीनी अमरीका के मुतादिद ममालिक की वेनेज़ुएला की इमदाद की पेशकश। अमरीकी जियोलॉजिकल मरकज़ के मुताबिक पहले 7.2 45 सेकंड बाद 7.5 शिद्दत के झटके महसूस किए गए। कोलंबिया और अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया में भी ज़मीन लरज़ गई। शिमाल मशरकी जापान में ज़लज़ले से 6 अफराद ज़ख्मी। शिमाल मशरकी जापान में तालीमी इदारे बंद। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वेनेज़ुएला में ज़लज़ले से नुकसानात पर इज़हार अफसोस। हंगामी हालात से निमटने के लिए वेनेज़ुएला के अवाम यकजहती का मुजाहिरा करें। अमरीकी हिरासत में मौजूद माजूल सदर निकोलस मादुरो का न्यूयॉर्क की जेल से बयान। वेनेज़ुएला की सरकारी खबर एजेंसी AVN के मुताबिक निकोलस मादुरो ने कहा, शहरी हंगामी सूरत हाल के दौरान समाजी हम-आहंगी बरकरार रखें, शहरी सलामती और इमदादी इदारों की हिदायत पर अमल दरामद करें। आज सिर्फ एक ही जुमला है, ज़्यादा से ज़्यादा इत्तेहाद, यकजहती और अमल। बच्चों, बुजुर्गों और बीमार अफराद की देखभाल को तरजीह दी जाए। पाकिस्तान आलमी सतह पर अमन और इस्तेहकाम की अलामत बन गया। अब वक्त आ गया है पाकिस्तान को मजबूत मुआशी कुव्वत बनाया जाए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान की तरफ बुरी निगाह डालने वाले की आंखें निकाल देंगे। पाकिस्तान को तन्हा करने का ख्वाब देखने वालों को रुसवाई का सामना है। पाकिस्तान का नाम सारी दुनिया में गूंज रहा है। दुनिया पाकिस्तान को पीस मेकर के नाम से जानती है। अमरीका ईरान तनाज़े में पाकिस्तान ने सालिसी और मुसालहत के लिए मुस्बत किरदार निभाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की खिदमात काबिले तहसीन रही। अब पाकिस्तान दोबारा इस्तेहकाम की जानिब गामज़न है। जहाँ अल्लाह की इबादत हो रही हो, वहाँ खिदमत का जज्बा इख्तियार करने से मुल्क व कौम के हालात बेहतर होते हैं। हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार की तारीख की सबसे बड़ी तौसीह का मंसूबा जारी है, जिसका सेहरा वज़ीर आला मरीम नवाज को जाता है। ईरान से राब्ते के बगैर आबनाए हुर्मस के लिए किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान कबूल नहीं। ईरानी पासदारान इनकलाब ने आबनाए हुर्मस पर वार्निंग जारी कर दी। कहा, समंदरी राहदारी से गुजरने के लिए ईरानी बहरिया के साथ कोऑर्डिनेशन लाजमी है। महफूज गुजरगाह सिर्फ उन मखसूस रूट्स के जरिए ही मुमकिन है जो ईरान ने मुकर्रर किए हैं। हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। ईरान आबनाए हुर्मस में टोल या इंश्योरेंस रकम नहीं लेगा। डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को फंड्स देने की एक बार फिर तरदीद। कहा, ईरान अमरीकी किसानों से खुराक खरीदे, अदायगी मुंजमद असासों में होगी। हमें ईरान के पैसों की ज़रूरत नहीं। ईरान हर वो बात मान रहा है जो मैं चाह रहा हूँ। यूरोप ने ईरान जंग में मायूस किया। ट्रंप का नेटो चीफ से शिकवा। अमरीकी सदर ने व्हाइट हाउस में मार्क रूटे के साथ मीडिया गुफ्तगू में कहा, ईरान जंग में यूरोप ने हमारा साथ नहीं दिया। बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस, इटली और स्पेन से मायूस हूँ। आबनाए हुर्मस में किसी को टोल टैक्स की इजाज़त नहीं। समंदरी गुजरगाह की सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाएगी। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो की मनामा में गुफ्तगू। कहा, ईरान अच्छी डील चाहता है तो हम तैयार हैं। सदर ट्रंप चाहते हैं ईरान मुफाहमती याददाश्त की पासदारी करे। ईरान ने वादे ना निभाए तो सदर ट्रंप के पास ऑप्शन मौजूद हैं। तकनीकी टीमें मुआहिदे की तफसीलात पर काम कर रही हैं। अमरीका और ईरान में तकनीकी मुज़ाकरात 30 जून से शुरू होंगे। मुआहिदे के मुताबिक तेल की कीमतें मुसलसल गिर रही हैं। खलीजी ममालिक के साथ हमारे मजबूत ताल्लुकात हैं। खित्ते में अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार अमरीका है। ईरान ने हामी ग्रुपों के जरिए खित्ते में बदअमनी का अमरीकी इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा, फ़रीक़ैन को अहद के बदले अहद के उसूल के तहत जिम्मेदारियां निभाना होंगी। ईरान ने तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद नेक नियति से सिफारती अमल में हिस्सा लिया। मुसल्लत करदा जंग के खात्मे के लिए मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए।
دشمنی صرف ایک معاہدے پر دستخط سے ختم نہیں ہوتی۔ جب تک امریکی مداخلت جاری رہے گی خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ امریکی ایما پر اسرائیل جنگیں مسلط کرتا رہے گا۔ امریکی حکمران طبقے نے کبھی بھی ایرانی قوم کے ساتھ اپنے رویے میں خلوص کا مظاہرہ نہیں کیا۔ 5 دہائیوں کے تجربات ہر قدم احتیاط کے ساتھ اٹھانے کا تقاضا کرتے ہیں۔ مفاہمتی یادداشت پر امریکی حکام کے متضاد بیانات ماضی کی وعدہ خلافیوں کی یاد تازہ کرتے ہیں۔ معاہدے کے متن سے متصادم تشریحات سے گریز کرنا ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا سعودی ہم منصب شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال اور جاری مذاکراتی عمل پر تبادلہ خیال۔ عباس عراقچی نے سعودی وزیر خارجہ کو امریکہ ایران مذاکرات پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ دونوں رہنماؤں کا مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے پر اتفاق۔ پائیدار نتائج کے حصول کے لیے مشاورت اور سفارتی رابطے برقرار رکھنے پر زور۔ ایران سعودی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا اعادہ۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درس دیا، ظلم کے خلاف ڈٹ جاؤ، اقتدار کی کشش اور ذاتی مفادات کے حصول کے مقابلے میں ثابت قدم رہو۔ ایرانی صدر مسعود پیزشکیان کا یوم عاشور پر ٹویٹ، کہا انسان اپنی جان تو قربان کر سکتا ہے مگر آزادی نہیں۔ انسان تنہا کھڑے ہو سکتا ہے لیکن حق کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا۔ سانحہ کربلا کے بعد کی حقیقت ہے، دنیا گویا کبھی تھی ہی نہیں، آخرت ہمیشہ سے موجود رہی ہے۔ شہدائے کربلا کی یاد میں ملک بھر میں 9ویں محرم الحرام کے جلوس اور مجالس۔ کراچی میں مرکزی جلوس نیشنل پارک سے برآمد، روڑی میں 500 سالہ جلوس، روایتی راستوں پر رواں دواں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے جلوس کی سیکیورٹی کا جائزہ لیا۔ حیدرآباد میں مرکزی جلوس کا انجمن گلدستہ اکبر کے تحت آغاز۔ اسلام آباد میں مرکزی جلوس امام بارگاہ اثنا عشرہ سے برآمد۔ لاہور میں پانڈو اسٹریٹ سے برآمد جلوس رواں دواں۔ ملتان میں مرکزی جلوس کا امام بارگاہ ممتاز آباد سے آغاز ہوا۔ پشاور میں 9ویں محرم الحرام کا ماتمی جلوس امام بارگاہ حسینیہ سے برآمد۔ علماء کرام کا شہدائے کربلا کو خراج عقیدت، لنگر اور نیاز تقسیم، جگہ جگہ سبیلیں، سیکیورٹی ہائی الرٹ۔ بڑی تعداد میں شہریوں نے قبرستانوں کا رخ کر لیا، اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ خوانی۔ لاہور میں عظیم صوفی حضرت علی حجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر غسل کی تقریب۔ داتا دربار میں 983 میں سالانہ غسل کی تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور دیگر کی شرکت۔ چادر پوشی کے بعد فاتح خوانی، ملکی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں۔ زائرین کی بڑی تعداد میں مزار پر حاضری۔ آزاد کشمیر کے عوام کا کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے احتجاج کا حصہ بننے سے انکار۔ مظفر آباد سمیت مختلف اضلاع میں معمولات زندگی رواں دواں۔ آزاد کشمیر کے وزراء چودھری قاسم مجید اور چودھری رفیق نیر کی نیوز کانفرنس، کہا ہماری منزل صرف تکمیل پاکستان ہے، تمام مسائل کا حل مذاکرات سے ہی ممکن ہے۔ پرتشدد واقعات کی وجہ سے اب تک 15 ارب روپے کا نقصان ہو چکا، لاشیں گرا کر مذاکراتی میز پر آنے کا کیا فائدہ؟ آزاد کشمیر کی صورتحال سب کے سامنے ہے۔ مہاجرین کی 12 نشستوں پر احتجاج کیا گیا۔ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہوتی ہے، نمبر گیم کی وجہ سے ترمیم نہیں ہو سکی۔ حکومت نے کمیٹی کے تمام مطالبات مان لیے، 12 نشستوں سے عوام کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایف پی آر نے کیمرے نصب نہ کرنے والی ٹیکسٹائل ملوں کو وارننگ دے دی۔ 1 جولائی سے کیمرے نصب ہوں گے۔ 180 ملز مالکان کو الٹیمیٹم۔ ذرائع ایف پی آر کا کہنا ہے ٹیکسٹائل ملز اپنے اخراجات پر کیمرے لگوائیں گی، کیمرے نہ لگوانے پر ملیں بند تصور ہوں گی۔ ایف پی آر شوگر، سیمنٹ اور کھاد فیکٹریوں میں کیمرے نصب کرا چکا ہے۔ پنجاب میں 3 بڑے ہسپتال افتتاح کے لیے تیار۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی سرگودا کا افتتاح 15 جولائی کو متوقع۔ انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کا 31 جولائی کو افتتاح ہوگا۔ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا 15 اگست کو ممکنہ افتتاح۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ کا اہم اجلاس۔ مریم نواز نے نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی سرگودا کے تعمیراتی معیار کو سراہا۔ رخصتی نہ ہونے یا ازدواجی تعلق قائم نہ ہونے پر بھی خاتون حق مہر کی حقدار قرار۔
لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے خلا اور حق مہر سے متعلق درخواست پر فیصلہ جاری کر دیا۔ خاتون کی اپیل منظور، ماتحت عدالتوں کے فیصلے کالعدم قرار۔ حق مہر کی ادائیگی کا وقت درج نہ ہو تو پورا مہر فوری واجب الادا ہوگا۔ نکاح نامے میں مہر کی تفصیل غیر واضح ہو تو مطالبے پر مکمل ادا کرنا ہوگا۔ خلا عورت کا مستقل شرعی اور قانونی حق ہے، شوہر کی رضامندی لازمی نہیں۔ بیوی کے حتمی فیصلے اور صلح ناممکن ہونے پر خلا کی ڈگری جاری کی جا سکتی ہے۔ خلا مؤثر اور عدت مکمل ہونے کے بعد دوسری شادی جائز ہے۔ گلگت بلتستان میں K6 چوٹی پر برفانی تودہ گرنے سے فرانسیسی کو پیما ہلاک۔ الپائن کلب کے مطابق حادثہ گلگت بلتستان کے ضلع گانچے کی وادی ہوشے میں پیش آیا۔ ہلاک فرانسیسی کو پیما 3 رکنی بین الاقوامی ٹیم کا حصہ تھا۔ ٹیم کے دیگر 2 ارکان تاحال بیس کیمپ واپس نہیں پہنچے۔ پولیس اور رضاکاروں پر مشتمل ریسکیو ٹیم روانہ۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے۔ حافظ آباد، ڈسکا، پھالیا، قلعہ دیدار سنگھ اور کاموں کی مریدکے میں موسلا دھار بارش۔ بٹگرام میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں مطلع جزوی برآلود۔ سندھ کے ساحلی علاقوں میں چند مقامات پر بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ کراچی میں درجہ حرارت 34 سے 36 ڈگری رہنے کا امکان۔